मोहब्बत ने सहराओं में रास्ता चुना, लेकिन तकदीर ने उसी रास्ते पर जंजीरें डाल दी। क्या उमर अपनी मोहब्बत को बचा पाएगा या रेत की बादशाही में सब कुछ खो देगा? क्या कभी तुमने सहरा की खामोश रेत में एक ऐसी मोहब्बत देखी है जो वक्त, तकदीर और मौत से भी लड़ जाए? ये उमर और लैला की कहानी है, जहाँ इश्क तख्त से टकरा गया और सच्चाई ने झूठ से सांस छीन ली। आइए देखते हैं। बगदाद की गलियों में सूरज की किरणें सुनहरी दरख्तों और नदियों को रोशन कर रही थीं। बाज़ार की रौनक अपने उरूज पर थी, मगर इन सब के बीच एक शख्स था जो तन्हाई की धुंध में डूबा हुआ था। उमर अपने आलीशान महल की बालकनी से नीचे देख रहा था, मगर उसके चेहरे पर मुस्कुराहट नहीं, एक खामोश उदासी छुपी हुई थी। क्या ये सब दौलत, शोहरत और ताकत मेरे दिल की तन्हाई को ख़त्म कर सकती है? क्यों मेरा दिल अभी तक किसी नामालूम की कमी को महसूस करता है? इसके करीब इसका पुराना दोस्त जैद आया। उमर, लोग तुम्हें बगदाद का सबसे कामयाब ताजर कहते हैं। तुम्हारे काफ़िले रेत के समंदर को भी मात देते हैं, फिर ये खामोशी क्यों? उमर ने एक हल्की सी उदास मुस्कुराहट दी। जैद, दौलत जिस्म को आराम देती है मगर रूह को नहीं। मेरा दिल किसी और शय की तलाश में है, शायद वो सहराओं के पार छुपी हुई हो। जैद ने चौंक कर पूछा, सहराओं में क्या है? वहाँ तो सिर्फ तन्हाई, रेत और धूप है। उमर की आंखों में एक चमक आ गई। शायद तन्हाई में ही मेरा सुकून छुपा हो, शायद रेत के उस पार मेरा मुकद्दर मेरा इंतज़ार कर रहा हो। उसी लम्हे कसर के दरवाज़े पर एक कासद आया, जिसके चेहरे पर खौफ के आसार थे। उमर, जनूब के रेगिस्तान में एक पुरअसरार काफ़िला नज़र आया है, जिसकी क़यादत एक नकाब पोश हसीना कर रही है। कोई उसे रेत की मलका कहता है। उमर के दिल की धड़कन तेज़ हो गई। रेत की मलका? शायद मेरा मुकद्दर मुझे बुला रहा है। तैयार हो जाओ जैद, हम कल ही सहरा की तरफ रवाना होंगे। रात भर उमर के महल में खामोशी छाई रही और उसकी रूह बेचैन रही। बगदाद की रात पुरसकून थी, मगर उमर के दिल में तूफ़ान बरपा था। सुबह के सूरज ने बगदाद के महलों और बाज़ारों को सुनहरी रंग में रंग दिया था, मगर उमर के दिल में सफ़र की बेचैनी थी। वो महल के सहन में अपने महबूब अरब घोड़े बादशाह को तैयार कर रहा था। जैद दौड़ता हुआ आया। उमर, क्या तुम वाकई इस पुरअसरार काफ़िले के पीछे जा रहे हो? लोग कहते हैं कि वहाँ जिन, चोर और मौत के साए बसेरे करते हैं। उमर ने हंसते हुए घोड़े की गर्दन थपथपाई। जैद, जो शख्स खौफ से डर जाए वो किस्मत के राज कभी नहीं जान पाता। मैं उस मलका को ज़रूर देखूंगा, चाहे मेरी जान ही क्यों ना चली जाए। जैद ने उसकी आंखों में देखा, जहां अज़म की चिंगारी रोशन थी। तू जा, मगर वापसी पर यह शहर फिर से तुम्हारी हंसी सुनना चाहता है। काफ़िला तैयार था। 10 घोड़े, 5 ऊँट, 12 वफादार साथी, सब अपने आका उमर के हुक्म के मुंतज़िर। दोस्तों, ये सफ़र आसान नहीं, मगर जो दिल के सफ़र होते हैं वही ज़िंदगी बदलते हैं। तैयार हो जाओ, हम रेत की मलका को ढूंढने जा रहे हैं। काफ़िला रवाना हुआ। रास्ते में नखलस्तान, रेगिस्तानी तूफ़ान और वीरान वादियाँ इनका इस्तकबाल कर रही थीं। दिन भर की मशक्क़त के बाद शाम के वक्त उन्होंने एक नखलस्तान के पास पड़ाव किया, जहाँ खजूरों के दरख्त झूम रहे थे और एक पुराना कुआं मौजूद था। घोड़े से उतरकर पानी लेने कुएं की तरफ बढ़ा। जैसे ही वो कुएं के करीब पहुंचा, उसकी नज़र एक नकाब पोश लड़की पर पड़ी। उसके हाथ में मिट्टी का टूटा हुआ घड़ा था और सफ़ेद चादर उसके चेहरे को हल्का सा छुपा रही थी। उमर की धड़कन रुक गई। उसकी नीली आंखें जैसे आसमान का टुकड़ा ज़मीन पर उतर आया हो। ऐ अजनबी हसीना, इस वीराने में तुम अकेली क्या कर रही हो? लड़की ने सर उठाया। उसकी आंखों में अजीब सी उदासी और मासूमियत थी। मेरा घड़ा टूट गया है, पानी लेने आई थी मगर किस्मत ने साथ ना दिया। उमर ने बगैर कुछ सोचे अपना घड़ा उसकी तरफ बढ़ा दिया। ये लीजिए, आप तन्हा कहाँ जाएंगी? हमारा काफ़िला महफूज है, अगर चाहें तो हमारे साथ चल सकती हैं। ये सहरा अकेली लड़कियों के लिए ख़तरनाक है। लड़की ने हल्की सी मुस्कुराहट दी, जैसे दिल के अंदर से कहीं दर्द छुपा हुआ हो। आपका नाम क्या है मुसाफिर? मेरा नाम उमर है और मैं बगदाद का ताजर हूँ। और आप कौन हैं जो इस सहरा में तन्हाई की हमनशी हैं? लड़की ने सर झुका कर कहा। मेरा नाम लैला है। और इस नाम के साथ ही सहरा में एक खामोशी छा गई, जैसे हवा ने भी रुककर इस लम्हे की गवाही दी हो। रात के साए गहरे होने लगे। उमर और लैला नखलस्तान के किनारे बैठे बातें कर रहे थे। उमर ने अपनी ज़िंदगी की कहानियाँ सुनाई, बगदाद के बाज़ारों की रौनक,
मिस्र के हरामों की छाँव और हिंदुस्तान के जंगलों की खुशबू। लैला खामोशी से सुनती रही। उसकी नीली आंखों में कभी कभी हंसी चमक उठती और कभी दर्द की लहर दौड़ जाती। आखिर में लैला ने कहा, उमर, तुम्हारा दिल बहुत बड़ा है जो एक अजनबी को अपना समझ लिया। उमर ने आसमान की तरफ देखा और कहा, शायद यही दिल मुझे सहराओं की तरफ खींच लाया है ताकि तुमसे मुलाकात हो सके। लैला ने एक लम्हा खामोशी के बाद कहा, कल सुबह जब सूरज निकलेगा हमारा सफ़र एक नए राज की तरफ बढ़ेगा। काफिला सहराओं की गहराई तक पहुंच चुका था कि अचानक आसमान पर स्याह बादल छा गए, रेत के बगोले उठने लगे और फ़ज़ा में खौफनाक सन्नाटा छा गया। रहीम चचा ने घबराते हुए कहा, या अल्लाह, ये कैसा तूफ़ान है। सब लोग खैमों में छुप जाओ, जान बचाओ। उमर ने अपने दिल में खामोशी से कहा, या रब, ये आजमाइश क्यों। लेकिन उमर की नज़रें अचानक दूर एक हल्की सी रोशनी पर ठहर गईं। वहाँ रेत के तूफ़ान में एक दुपट्टे में लिपटी हुई हसीन लड़की लैला चुपचाप खड़ी थी। उसके हाथ आसमान की तरफ उठे हुए थे और उसके लबों पर खामोश दुआ थी। उमर हैरत से बोला, ये कौन है जो तूफ़ान में भी सुकून से खड़ी है। ये कौन सी राज की किताब है जिसका हर सफ़ा मुझे अपनी तरफ खींच रहा है। अचानक लैला ने अपनी आंखें खोलीं और तूफ़ान जैसे रुक सा गया। रेत ज़मीन पर गिरने लगी, हवाएं थम गईं और सहरा खामोश हो गया। उमर दिल की धड़कन संभालते हुए करीब जाकर, तुम कौन हो, इंसान हो या कोई ख्वाब। लैला नरमी से मुस्कुराते हुए बोली, मैं वो हूँ जिसे लोग सहराओं की भटकी हुई दुआ कहते हैं, लेकिन शायद मेरी हकीकत सुनकर तुम्हारा दिल टूट जाएगा। उमर नरमी से बोला, तुम्हारी हकीकत कुछ भी हो, मैं तुम्हारा सच कबूल करने के लिए तैयार हूँ। तुमने मेरे दिल की तन्हाई को रोशन किया है। लैला धीरे से बोली, कुछ सच्चाइयाँ जख्म बन जाती हैं उमर, क्या तुम मेरा राज जानकर भी मेरा साथ दोगे। तो मुस्कुराते हुए बोला, अगर तुम सहरा की खामोशी हो तो मैं तुम्हारा काफ़िला बन जाऊंगा। अगर तुम तूफ़ान हो तो मैं तुम्हारी सिमत में परवाज़ करूंगा। लैला ने पहली बार दिल से मुस्कुरा कर उमर की तरफ देखा और आसमां की तरफ नज़रें उठाकर धीरे से कहा, शायद किस्मत ने आज हमें मिला दिया है, लेकिन आगे का रास्ता बहुत मुश्किल है। उमर ने उसके हाथ नरमी से थाम कर कहा, मुश्किल रास्ते ही असल मोहब्बत की पहचान होते हैं। रात के गहरे सुनाटे में जब सब सो रहे थे, उमर खामोशी से अपनी जगह से उठा। उसके दिल में एक ही सवाल गूंज रहा था, आखिर लैला कौन है और इसका माजी क्या है। वो दबे कदमों लैला के खेमे के करीब आया, लेकिन उसने अंदर झांकने की बजाय खुद को रोका और दिल से कहा, नहीं उमर, बस शक पर कायम नहीं होती। अगर इसने राज छुपाया है तो वो वक्त पर खुद बताएगी। अगली सुबह जब सूरज की किरणें रेत पर बिखरीं तो लैला ने खुद उमर को पास बुलाया। उसकी आंखों में नमी थी और लबों पर खामोशी। लैला ने धीरे से कहा, उमर, तुमने मेरा राज जानने की कोशिश नहीं की है, इसलिए आज मैं खुद बताऊंगी। लैला, तुम्हारी खामोशी ही मेरे दिल की आवाज़ बन गई। तुम पर एतबार मेरा फ़ैसला है। मेरा असल नाम लैला नहीं, मेरा ताल्लुक इस कबीले से है जो सहराओं में छुप कर रहता है, जहाँ इंसान और जिन्नात के दरमियान हद फासिल मिट जाती है। मैं इस कबीले की आखिरी वारिस हूँ जो 1000 सालों से एक लानत के साए में ज़िंदा है। उमर ने हैरत से कहा, तो क्या तुम कोई जादूगर हो। लैला मुस्कुराई और बोली, नहीं, मैं बस एक ऐसी लड़की हूँ जिसने अपनी तकदीर से भागने की कोशिश की थी। तभी दूर से काफिले के मुहाफ़िज़ चीखने लगे, आंधी आ रही है, सब लोग खबरदार हो जाएं। रेत का तूफ़ान पूरी शिद्दत से उठा, आसमान सुर्ख हो गया और दूर से साए नमूदार होने लगे। उमर ने काफिले वालों से कहा, सब लोग अपने खैमों में छुप जाओ, ऊँटों को बांध दो, घोड़ों को करीब करो। लैला ने अपनी आंखें बंद की और धीरे से कुछ पढ़ा। उसके हाथों के गिर्द नीला नूर फैलने लगा। उमर ने घबरा कर कहा, लैला, ये क्या कर रही हो। ये मेरा फ़र्ज़ है उमर, अगर मैंने ये ना किया तो पूरा काफ़िला मिट जाएगा। अचानक तूफान के बीच से साए और अजीब मखलूक काफिले की तरफ बढ़ने लगे। लैला ने दोनों हाथ बुलंद किए और चीखी, ऐ सहराओं के साए, मैं तुम्हारी वारिस हूँ, मेरे काफिले को छोड़ दो। लेकिन साए रुकने को तैयार न थे। तब उमर ने अपनी तलवार निकाली और लैला के साथ खड़ा हो गया। तुम अकेली नहीं हो लैला, ये जंग अब तुम्हारी नहीं हमारी है। फ़ज़ा में एक धमाका हुआ और सारा सहरा नूर से भर गया। रेत का तूफ़ान रुक गया,
لیکن اس کے بعد جو منظر سامنے آیا وہ سب کی سانسیں روک دینے والا تھا۔ ایک بلند و بالا سیاہ سایہ جس کی آنکھیں شعلوں کی طرح دہک رہی تھیں صحرا کے بیچ کھڑا تھا۔ اس کے قدموں کے نیچے ریت جل رہی تھی اور اس کی آواز بجلی کی گرج کی طرح قافلے والوں کے دلوں کو دہلا رہی تھی۔ آخرکار صحراؤں کی وارث میرے سامنے آ ہی گئی۔ لیلا، تم ہزاروں سالوں سے میری قید سے بچتی آ رہی ہو، لیکن آج نہیں، تمہارا مقدر میرے ہاتھ میں ہے۔ لیلا نے خود کو سنبھالتے ہوئے کہا، میری تقدیر کسی کے ہاتھ میں نہیں۔ اے اندھیروں کے بادشاہ، میں اپنی قوم کو تمہارے خوف سے آزاد کر کے رہوں گی۔ نے تلوار سنبھالی اور کہا، چاہے تم کتنے ہی طاقتور کیوں نہ ہو، جب تک محبت اور سچائی کا چراغ جلتا رہے گا تم اندھیرے کو پوری طرح نہیں پھیلا سکتے۔ اندھیروں کا بادشاہ ہنسا اور بولا، محبت، سچائی، یہ سب صحراؤں میں بکھر جانے والی ریت کی مانند ہیں۔ طاقت ہی اصل حقیقت ہے۔ اسی لمحے لیلا نے عمر کی طرف دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں ایک آخری التجا تھی۔ عمر، اگر میں نہ رہوں تو تم مجھ سے وعدہ کرو کہ میری قوم کو بچاؤ گے۔ عمر نے لرزتے دل سے جواب دیا، تمہارے بغیر یہ دنیا ادھوری ہوگی، لیکن میں وعدہ کرتا ہوں۔ لیلا نے دونوں ہاتھ بلند کیے اور اپنی تمام روحانی طاقت کو اکٹھا کر کے صحرا کے آسمان کی طرف بلند کی۔ فضا میں نیلا اور سنہری نور پھیل گیا اور اندھیروں کے بادشاہ نے غصے سے چیخ کر کہا، نہیں، یہ قربانی تم نہیں دے سکتی۔ لیکن دیر ہو چکی تھی۔ لیلا نے اپنی جان کی قربانی دے کر صحراؤں کو اندھیرے سے آزاد کر دیا۔ آسمان پر روشنی کا سیلاب آ گیا اور اندھیروں کا بادشاہ چیختا ہوا غائب ہو گیا۔ قافلے والے حیرت و افسوس میں کھڑے رہ گئے اور گھٹنوں کے بل ریت پر گرتے ہوئے بولا، تم نے اپنی جان دی، لیکن دل کو کیسے سمجھاؤں کہ تم چلی گئی ہو۔ پا میں لیلا کی مدھم آواز گونجی، محبت کبھی ختم نہیں ہوتی عمر، میں ہمیشہ تمہارے دل میں زندہ رہوں گی۔ صحرا میں سکون چھا گیا، لیکن عمر کے دل میں ایک طوفان ہمیشہ کے لیے بسیرا کر گیا۔ رات کے سناٹے میں جب سب سو رہے تھے عمر جاگتا رہا۔ اس کے دل میں لیلا کی یاد کسی جلتے ہوئے چراغ کی طرح روشن تھی جو ہر لمحہ اسے جلا رہی تھی۔ قافلے والے خاموش تھے، صحرا خاموش تھا، مگر عمر کے دل میں ایک جنگ برپا تھی۔ عمر نے آسمان کی طرف دیکھا جہاں ستارے لیلا کی مسکراہٹ کی طرح جگمگا رہے تھے۔ تو چلی گئی لیلا، مگر تمہارا عکس ہر ذرے میں، ہر سانس میں میرے ساتھ ہے۔ میں وعدہ کرتا ہوں تمہاری قربانی کو رائے گاہ نہیں جانے دوں گا۔ قافلے کی ایک معصوم بچی زینب عمر کے پاس آئی اور اس کا ہاتھ تھام کر بولی، امو عمر، کیا لیلا آپا کبھی واپس نہیں آئیں گے؟ عمر نے زبردستی مسکراہٹ لبوں پر سجائی، مگر آنکھوں میں نمی چھپ نہ سکی۔ نہیں بیٹی، لیکن وہ ہمیشہ ہمارے دلوں میں زندہ رہیں گی۔ جب کبھی سورج نکلے گا وہ ہماری حفاظت کے لیے روشنی بھیجیں گی۔ صبح کے وقت صحرا کا آسمان سنہری روشنی سے بھر گیا۔ ایسا لگتا تھا جیسے خود لیلا کی روح نے پورے صحرا کو اپنے آغوش میں لے لیا ہو۔ ریت کے ذرے چمکنے لگیں، ہوا نرم اور خوشبودار ہو گئی۔ قافلے کے بزرگ نے سب کو اکٹھا کر کے کہا، ہمیں آگے بڑھنا ہوگا، کیونکہ یہ صحرا اب لیلا کی قربانی کی روشنی سے روشن ہو چکا ہے۔ ہمیں ایک نئی زندگی، ایک نیا راستہ اختیار کرنا ہوگا۔ عمر نے قافلے کی قیادت سنبھالی، مگر اس کی آنکھوں میں ہمیشہ لیلا کی یاد جھلکتی رہی۔ اس نے تلوار اٹھا کر آسمان کی طرف بلند کی اور بلند آواز میں بولا، میں اس سرزمین کو امن، محبت اور روشنی سے بھر دوں گا، یہ میرا وعدہ ہے لیلا۔ قافلہ نئے راستوں پر روانہ ہو گیا اور صحرا کے افق پر ایک نیا سورج طلوع ہوا جو لیلا کے خوابوں کی تعبیر تھا۔ صبح کے دھندلے اجالے میں جب ریت پر سورج کی پہلی کرن پڑی، عمر تنہائی کے سمندر میں ڈوبا ہوا خاموشی سے بیٹھا تھا۔ لیلا کی جدائی نے اس کے دل کو چھلنی کر دیا تھا اور صحرا کا ہر ذرہ اس کے دکھ کا گواہ بن چکا تھا۔ عمر نے آسمان کی طرف دیکھ کر دھیمی آواز میں کہا، اے نئے سورج، کیا تو میرے غم کی روشنی کو بھی چھپا لے گا؟ یہ اندھیرے میں کوئی راستہ دکھائے گا۔ اچانک دور سے ریت کا طوفان اٹھا، جیسے صحرا نے عمر کی دعا سن لی ہو۔ اس طوفان میں ایک سایہ نظر آیا جو آہستہ آہستہ عمر کے قریب آیا۔ یہ ایک پراسرار درویش تھا جس کے ہاتھ میں ریت سے بنا ہوا عصا تھا۔ درویش نے عمر کو دیکھا اور نرمی سے کہا، اے مسافر، تو جس درد میں مبتلا ہے اس کا علاج صرف تیرے حوصلے میں ہے۔ لیلا زندہ ہے، مگر وہ اب تیری نہیں، وقت کی قیدی ہے۔ اگر تو اسے واپس لانا چاہتا ہے تو تجھے 3 امتحانوں سے گزرنا ہوگا۔ عمر نے پوچھا، کون سے امتحان؟ کہاں ہیں وہ راستے؟ درویش نے اشارہ کیا، پہلا امتحان، خوف کی وادی میں جانا جہاں تمہارا دل تمہیں دھوکہ دے گا۔ دوسرا امتحان، سچائی کے قصر میں داخل ہونا جہاں جھوٹ تمہاری سانس چھین لے گا۔ تیسرا امتحان، تخت کے سامنے آخری فیصلہ جہاں تمہیں دنیا یا محبت میں سے ایک کو چننا ہوگا۔
عمر نے اپنی مٹھی زور سے بند کرتے ہوئے کہا، چاہے جان چلی جائے میں اس سفر کو مکمل کروں گا۔ درویش نے کہا، پہلا راستہ مشرق کی طرف ہے، جہاں سورج کی روشنی بھی تمہیں دھوکہ دے گی۔ وہاں تمہیں اپنا سب سے بڑا خوف اپنی ناکامی کا سامنا کرنا ہوگا۔ تیار ہو جاؤ مسافر۔ عمر سفر پر نکل پڑا۔ ریت کا ہر ذرہ اس کے قدموں کے نیچے چیخ رہا تھا۔ پہلا مقام خوف کی وادی تھا۔ یہاں آسمان سیاہ اور زمین پر چیخو پکار گونج رہی تھی۔ عمر کو اپنی ماضی کی غلطیاں، لیلا کے ساتھ گزارے لمحے اور اپنی ناکامیوں کی گونج سنائی دے رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے مگر دل میں عزم تھا۔ اس نے زور سے چیخ کر کہا، اے میرے خوف، میں تجھے قبول کرتا ہوں مگر میں تیرے سامنے نہیں جھکوں گا۔ فوراً وادی کا اندھیرا چھٹنے لگا اور ایک روشن راستہ کھل گیا۔ پہلا امتحان مکمل ہوا اور کہیں دور محل میں لیلا تخت پر بیٹھی ہے، خاموش، آنکھوں میں اداسی، جیسے وہ خود بھی قید ہو اپنی تقدیر کے ہاتھوں۔ صحرا کی سرد رات کے بعد صبح کا سورج جیسے امید کی کرن لے کر نکلا، مگر عمر کے دل میں ایک عجیب بے چینی تھی۔ اس نے پہلا امتحان تو پار کر لیا تھا مگر دوسرا امتحان اس کے دل و دماغ کھول جا رہا تھا۔ زہرا، جناتی حسن کی ملکہ، عمر کے سامنے آئی اور بولی، دوسرا امتحان تمہیں کثرے سچائی میں لے جائے گا۔ وہاں ہر لفظ سچ بولنا ہوگا۔ اگر جھوٹ بولو گے تو تمہاری سانس چھین لی جائے گی، تمہارا وجود مٹ جائے گا۔ مگر یاد رکھنا، وہاں کے سوالات آسان نہ ہوں گے۔ تمہیں اپنی محبت، اپنی زندگی اور اپنی کمزوریوں کے بارے میں سچ بولنا پڑے گا۔ عمر نے گہرا سانس لیا اور کہا، اگر میری سانس سچ بولنے میں نکل جائے تو مجھے قبول ہے، مگر لیلا کے بغیر جینا مجھے منظور نہیں۔ قصر کے دروازے خود بخود کھلے۔ اندر ایک بڑا ہال تھا جو آئینوں سے بھرا ہوا تھا۔ ہر آئینے میں عمر کا عکس نظر آ رہا تھا مگر ہر عکس مختلف تھا۔ کہیں وہ ظالم لگ رہا تھا، کہیں خود غرض، تو کہیں تنہا۔ پہلا سوال گونجا، عمر، کیا تم نے کبھی خود سے محبت زیادہ کی ہے یا لیلا سے؟ عمر نے دل پر ہاتھ رکھا اور کہا، ہاں، میں نے کبھی کبھی خود کو زیادہ عزیز جانا، اسی لیے لیلا کی حقیقت جاننے کے لیے اس کی رضا کے خلاف پردہ ہٹایا۔ حال میں سناٹا چھا گیا مگر عمر کی سانس قائم رہی۔ دوسرا سوال ہوا، کیا تم نے کبھی اپنے فائدے کے لیے سچ کو چھپایا ہے؟ عمر نے آنکھیں بند کیں اور بولا، ہاں، تجارت میں کئی بار سچ چھپایا مگر لیلا کے لیے ہمیشہ دل سے سچ بولا۔ تیسرا سوال آیا، کیا تمہاری محبت صرف لیلا کے حسن کی وجہ سے ہے یا اس کے دل کی وجہ سے؟ عمر کی آواز بھر آئی، اس کے دل کی وجہ سے، کیونکہ اس کا حسن تو فنا ہو سکتا ہے مگر اس کا دل میری جان ہے۔ اچانک قصر روشن ہو گیا اور زہرا کی آواز آئی، تم نے سچ بول کر اپنی سانسیں بچا لی مگر آخری امتحان تمہارا دل چیر دے گا۔ زہرا عمر کو ایک اور حال میں لے گئی جہاں ایک سنہری تخت تھا جس کے سامنے دو راستے تھے۔ ایک راستہ دنیا کی بادشاہت کا تھا جہاں عمر پوری دنیا کا حکمران بن سکتا تھا، تو دوسرا راستہ محبت کا تھا جہاں عمر کو اپنی ساری دولت، عزت اور زندگی چھوڑنی پڑتی مگر لیلا کے ساتھ زندگی گزار سکتا تھا۔ زہرا نے کہا، اگر تم تخت کو چنو گے تو ہمیشہ زندہ رہو گے مگر لیلا تمہاری زندگی سے چلی جائے گی۔ اگر لیلا کو چنو گے تو تمہاری زندگی ختم ہو جائے گی مگر محبت ابدی ہوگی۔ فیصلہ کرو۔ عمر خاموش رہا، اس کے دل میں طوفان تھا۔ پھر اس نے لیلا کے نقوش ذہن میں لائے، اس کی مسکراہٹ، اس کی قربانی، اس کی خاموشی۔ عمر نے کہا، میں تخت نہیں چاہتا، نہ دنیا کی بادشاہت، مجھے صرف لیلا کی محبت چاہیے، چاہے میری زندگی چلی جائے۔ اس نے محبت کے راستے پر قدم رکھا۔ اچانک روشنی چھا گئی، قصر کانپ اٹھا اور لیلا ایک نورانی لباس میں اس کے سامنے آ گئی۔ لیلا نے آنکھوں میں آنسو لیے کہا، عمر، تم نے خود کو کھو دیا مگر مجھے پا لیا۔ مگر سنو، میں مری نہیں تھی، مجھے قید کر دیا گیا تھا تاکہ تمہارا دل آزمائش میں پورا اترے۔ عمر حیران ہوا، تو کیا تم زندہ ہو؟ لیلا مسکرائی، ہاں، میں زندہ ہوں، تمہاری سچائی اور محبت نے مجھے قید سے آزاد کر دیا۔ اور یوں عمر اور لیلا قصر سے باہر نکلے جہاں نیا سورج ابھرا۔ ان کے پیچھے قصر ختم ہو چکا تھا اور ان کے سامنے صحرا میں زندگی کے نئے سفر کا آغاز ہوا۔ عمر نے لیلا کا ہاتھ تھاما اور کہا، چلو دنیا کو دکھائیں کہ محبت کی طاقت تخت و تاج سے بڑی ہے۔ لیلا نے ہنس کر کہا، اور سچائی وہ چراغ ہے جو کبھی بجھتا نہیں۔ یوں دونوں محبت اور سچائی کے سفر پر نکلے جہاں کوئی امتحان انہیں جدا نہ کر سکا۔